سائی رحمت سرکار سونا سبحان اللہ دیسی بندہ ماں تے دیسی گل کر لگا تے ایتھے نیڑے دی گل کر لگا دور دی نہیں کردا سبحان اللہ سبحان اللہ ککھاں نا جے تساں آواز نہ دتی تے میں سپیکر چھڑنا کو نہیں بھاوے مولوی رولا پاندے رہے ککھانا تلی گیا ککھانا تلی گیا ککھ بن کے پلے ککھ بھی نہیں ککھ رکھ سائیاں دے ککھ ایک ربے نہ ککھ مینوں تیرا ککھ جاتے مینوں لکھ سایاں نہ میں راج منگا تے نہ تاج منگا نہ کروڑ منگا تے نہ لکھ سایاں بن معاشر دے گناہگاراتے کر چھڑیو کرم دی اکھ سایاں تیری اکھ ہووے میرے ککھ رہندے تے میرے ککھاں نوں کافی اکھ تیری
نہیں چھٹیا ککھ میرا اونا ککھا نہیں لوڑا اکھ تیری اکھیں والیا کھود کے ویک اکھیں بابا جی پراؤ کے بیٹھ جو تسی ساری عرشا دے سرے چڑھ گئے اللہ اکبر الله اكبر الله اكبر تیری اکھ ہوئے میرے ککھ رہندے تیری اکھ ہوئے میرے ککھ رہندے تے میرے ککھاں نوں کافی اکھ تیری جڑی اکھ نہیں چھٹیا ککھ میرا اونا ککھاں لئی لوڑا اکھ تیری اکھی والیا کھود کے ویکھ اکھی آیا بڑی دوروں رکھ اکھ تیری اکھی کھول کے کھول دے اکھیاں نوں طاقت رکھ دیے سایاں اکھ تیری میں عرض کراؤں سن عرض میری میں تے حال بے حال ہوا بیٹھا میں تے حال بے حال ہوا بیٹھا چھتے در بے در تے در سارے تیرے در اُتے ڈیرا لا بیٹھا جڑے در تو ہوئی اے در مینوں اس در نو درد بنا بیٹھا ہن درد نہیں چھڈدا در تیرا تائیوں در تیرے اُتے آ بیٹھا اس پاک قرآن نو پڑھنے دا اس پاک قرآن نو پڑھنے دا انداز حسین نو سکھ لا کیویں بولنا اے اگے بادل تے آواز حسین نو سکھ لا او بھی شوق شباز جے بننے دا پرواز حسین تو سکھ لا او تینو بل بندگی دا آ جاوے نماز حسین تو سکھ لا
اہل سنت ہے ہماری فصل بھی آباد ہے ہماری نسل بھی آباد ہے ہماری نسل بھی آباد ہے ہماری نسل بھی آباد ہے اور ہمارا عقیدہ ہے ہمارا عقیدہ اور ایمان تو یہ ہے کہ اللہ نبی شریعت کا نظام بچا دیتا ہے اللہ نبی شریعت کا نظام بچا دیتا ہے بچا دیتا ہے جناب محمد مظفر سلطان صاحب السلام السلام علیکم یا رسول اللہ مولانا علی کا صاحب یا فیض میرے پیر دا فیض میرے پیر دا فیض رحمت پیر دا فیض سونے پیر دا نعرہ سلطانیہ حق بول سچ بول حق بول سچ بول حق بول سچ بول بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلا تے پہلی گل ہے کہ میرے کو سوال پوچھا گیا ہے لوکی دعا بھی کراندے نے پیر سمجھ کے تے لوکی سوال بھی کردے نے عالم سمجھ کے اے دورہ پیدا ہو گیا ایک ٹکٹ سے دو فیدی ایک ٹکٹ سے دو فیدی کئی مڈے طلاقاں دے رہے ہیں ساڈے مرید اپنی بیویاں طلاقاں پوٹیاں سدیاں دے لے اے مڈا سامو خدا واسطے اے مڈا سامو انہاں افغانستان پہ اے بچے نوں سمجھ اے دا کوئی حال کوئی اچھا وہ گڑبڑ کر لیں گے طلاق سلاق دے لیں گے تو پھر نالے دعا بھی کران دینے تو نالے دا علاج بھی کران دینے دوے کم دوے سوال ہے وے کہ جی تسی اپنے والد صاحب کے گدی نشین ہو یہ سوال کیتا گیا ہے کہ تسی اپنے والد پیر فیض احمد صاحب کے گدی نشین ہو نہیں میں اپنے والد صاحب کا گدی نشین نہیں تو پھر کی ہاں میں اپنے والد صاحب دا خلیفہ ہوں اپنے والد صاحب دا کی ہاں کوٹلی والے خلیفہ صاحب کی طرح کوٹلی والے کوٹلی خانوں ادھر آؤ جی ادھر اے ترہ خلیفے نے ساڑھے والد صاحب دے ایک خلیفہ صاحب فوت ہو گئے نے جی میں اے خلیفے نے نا میرے والد صاحب دے اون جی میں خلیفہ ہوں اپنے والد صاحب امریکہ جان کو پہلا میں پاگ بن کے اپنی جگہ جو کہ خلیفہ بنا لیا تے گدی نشین اون جی بنے گا جی میں حضور علیہ السلام دا طریقہ صلی اللہ اے پالیسی بنا اے پالیسی بیان ہے گدی نشین اون جی بنے گا جو میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا طریقہ اور او کی سی کہ سرکار نبی پاک علیہ السلام کسے نو اپنا گدی نشین بنا کے نہیں سائیں رحمت علی سرکار اپنا کسے نو گدی نشین بنا کے نہیں اللہ دا نظام ہے سارے اللہ کو جانا ہے
اس تو بعد اے خلیفہ سارے بیٹھ گئے رل کے بہن گے تے انہاں خلیفیاں دے وچوں جڑا سب تو قابل ہوے گا جڑا اہل ترین ہوے گا قابل ترین ہوے گا اچھا ترین ہوے گا اونوں اسی سارے رل کے اپنے وچوں گدی نشین بنا اے سرکار دو عالم دا سلام دا سلام خلیفے سارے بہن گے تے وچوں گدی نشین کی چون لین گے جڑا خلیفیاں دے وچوں سب تو زیادہ قابل ہو اے جمہوری طریقے اور اے اسلامی طریقے اچھا جی دوسرا سوال اے کہ ایڑا ٹول وجیا ہے اے جائز ہے کہ نجائز ہے ढोल बजे शरी लिहाज का जायज है कि नजायज यह सवाल है यदा जवाब यह ढोल बजाना ना सवाब है ना गुनाह है ना जायज है ना नजायज है कुछ भी नहीं यह ढोल ही है اللهم صل على محمد وسلم اے میرے خدایا پچھلے عرس مبارک کو لے کے ہون تک جامع الرحمت دے بچیاں تے بچیاں نے جڑا قران پاک پڑھے اس محفل پاک دے اندر چڑا تیرا تے تیرے محبوب دا ذکر خیر ہویا ہے تہام دا سلسلہ ہویا ہے کلام دا سلسلہ ہویا ہے اس تار سلسلہ خیر نو اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے توسل دے نام ازواج مطہرات اہل بیت اطہار تمام اہل بیت اطہار شہدائے بدر و احد و حنین و کربلا تمام صحابہ کرام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے مرد و زن بوڑھے بچے بحال تو ایمان دنیا سے گئے ہیں سب کی روحوں کو اس کا ثواب عطا فرما بالخصوص تمام اولیاء اکرام کے توسل سے تمام اولیاء اکرام کی روحوں کو ثواب عطا فرمانے کے بعد بالخصوص پیر و مرشد حضور سیدنا غوث پاک سید عبدالقادر جیلانی سیدنا حضرت صفی سلطان باہو سیدنا حضرت دادا حضور زعیم الاولیاء حضرت سنی رحمت علی سرکار کی ارواح کو اس کا ثواب عطا فرما اس کے علاوہ اس دربار کے ساتھ تعلق رکھنے والے جہاں جہاں بھی مرد و زن فوت ہو چکے ہیں ان سب کی بخشش فرما اس دربار کے ساتھ تعلق رکھنے والے مریدین جہاں جہاں بھی بیمار ہیں پریشان ہیں اللہ ان کی بیماریاں پریشانیاں دور فرما اے میرے خدایا اس محفل پاک کے اندر میرے بزرگ دوست احباب بچے اور بیٹے مائیں بہنیں بیٹیاں بچیاں محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ اخلاص کے ساتھ آئے ہیں اللہ پاک ان کے جتنے بھی متعلقین دنیا سے فوت ہو چکے ہیں سب کی بخشش فرما اللہ ان کا ایک ایک قدم چل کے یہاں آنا قبول فرما ایک ایک منٹ جو تیرے نیک بندے کے در کے اوپر بیٹھ کے نیکیاں اور نیک محفل کے اندر بیٹھے ہیں ان کا ایک ایک منٹ ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنا دے ان کے لیے توشہ آخرت بنا دے آج کے اس مجلس کو ہمارے لیے ہدایت کی رہنمائی کی بنیاد بنا دے جو کچھ سنا ہے اس پہ عمل کرنے اسے آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما میرے خدایا بالخصوص جو بیمار ہیں ذیشان صاحب ہیں کوئی سلطانی صاحب کی گھر والی اور بدوکی سے ہمارے بڑے پیارے ساتھی ان کی
ان کی جو ہے وہ ان کا بیٹا ان کا مسئلہ ہے اللہ پاک ان سب کو خصوصی طور پر شفا عطا فرمائے جس جس نے بھی سلطانی صاحب کی والدہ کے لیے اللہ پاک خصوصی دعا ہے اور بھی جتنے بھی یہاں موجود ہیں جنہوں نے دعا کے لیے کہا جو نہیں کہہ سکے جنہوں نے ٹیلی فون پر دعا کے لیے کہا اللہ سب کی دل کی مرادیں پوری فرمائے طاہر مجددی صاحب کو صحت و عافیت اور سلامتی عطا فرمائے اے میرے خدایا جو ہم سے محبت کرتے ہیں تیرے ذکر کی وجہ سے تیرے دین کی وجہ سے ان سے تو محبت فرما تیرے اس نیک بندے سائرہ مدلی سرکار کے ساتھ جو اللہ کی وجہ سے فی سبیل اللہ محبت کرتے ہیں اللہ پاک قیامت کے دن ان کو قیامت کے دن انہیں بہترین جگہ اور بہترین ٹھکانہ عطا فرما میرے خدایا جو ملک سے باہر ہمارے بچے بھائی رزق حلال کی تلاش میں پردیس میں ہیں ان سب پردیسیوں کی خیر فرما میرے خدایا اس ملک کی خیر فرما اس ملک کو اندرونی برونی سازشوں سے محفوظ فرما اللہ پاک اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا اور اسے اچھا ملک بنانے کے لیے پر امن پر سکون ملک ہر قسم کی بیماریوں ہر قسم کی نجاستوں ہر قسم کی خباستوں سے پاک کر پار کے بہترین ملک بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرما میرے خدایا تیری بارگاہ میں التجا ہے یہ تیرے نیک بندے ہیں تیری بندیاں ہیں ان کے اندر بڑے بڑے نیک لوگ آئے ہیں سفید داڑھی والے آئے ہیں جن کے نام اعمال میں بڑی نیکیاں ہیں اللہ ان کی نیکیوں کے تفیل ہماری دعا قبول فرما اس محفل پاک کے اندر چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بچیاں آئے ہیں ان کے نام اعمال میں گناہ کوئی نہیں اللہ پاک ان کی پاک صاف نام اعمال کے تفیل ہمارے بھی گناہ معاف فرما میرے خدایا جو آئے ہیں جھولیاں بھر کے لے کے جائیں کوئی خالی نہ جائے اگر کوئی تنگ دست آیا اسے فراخ دستی دے کوئی بیمار آیا اسے صحت یابی دے جو پریشان آیا اسے پریشانی سے نجات دے اے میرے خدایا جو بے روزگار آیا ہے اسے رزق حلال والا روزگار دے جو دل کی نیک مرادیں لے کے آئے ہیں سب کی دل کی نیک تمنائیں پوری فرما جو خالی جھولی لے کے آئے ہیں ان کی خالی جھولیاں بھرپور فرما دلوں کو پر نور فرما اللہ جو بے مرشد آئے ہیں انہیں نیک مرشد عطا فرما جو مرشد والے آئے ہیں ان کو اپنے مرشد کی اطاعت اور محبت عطا فرما اپنے مرشد کا بتایا ہوا سبق یاد کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ کے اپنے ذکر سے ہمارے دلوں کو نور دے دلوں کو سرور دے دلوں کو مدینہ بنا دلوں کو روشنی دے اللہ ہمارے ظاہر کو جسم کو جسمانی بیماریوں سے پاک فرما ہمارے دل کو قلبی بیماریوں سے پاک فرما اللہ ہمارے دل کو حسد سے بغض سے کینے سے تکبر سے ان تمام روحانی بیماریوں سے اپنے مرشد خانے کی نگاہ کے تفیل معاف ہماری ان بیماریوں سے شفا کلی عطا فرما انت ولینا فی الدنیا والآخرہ میرے دوستوں نے قربانیوں کا اہتمام کیا ہوا ہے جو نہیں کر سکے انہیں توفیق دے جو کر جنہوں نے کر لیا ہے ان کی قبول فرما تمام حاضرین کے اندر جو قربانیاں کرنا چاہتے ہیں جن کی نیت ہے اللہ پاک ان کے لیے بہترین سبب پیدا فرما میرے خدایا اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول کر پچھلے رمضان پچھلے عرس سے لے کے آج تک پورا سال جامعۃ الرحمت کے بچوں اور بچیوں نے قرآن پاک پڑھا اللہ پاک اس کا ثواب بھی تمام امت مرحومہ کی روحوں کو عطا فرما میرے خدایا یہ تیرے بندے آئے ہیں ان کی لاج رکھ اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ اللہ اپنے خصوصی رحمت دے میرے خدایا اپنی خصوصی برکت دے اللہ اپنی خصوصی نظر رحمت عطا فرما یا الہی کرم کر دے اپنے نیک بندوں کے تفیل کرم کر دے میرے مولا ہمارے ظاہر اور باطن کی اصلاح کر دے میرے خدایا بیمار آئے ہیں انہیں شفا دے میرے خدایا تنگ دست آئے ہیں ان کو فراخ دستی دے جو پریشان آئے ان کی پریشانی دور کر اللہ گنہگار آئے ہیں گناہوں سے بچنے کی توفیق دے اللہ ہمیں اپنا اور اپنے پیارے محبوب کا سچا خادم اور نوکر ان کے دین کا سچا مبلغ بننے کی توفیق عطا فرما اس درگاہ عالیہ کے اوپر
عظیم الشان مدرسہ جامعۃ الرحمت قائم ہے جو بچے پڑھ رہے ہیں ان بچوں کو اپنے والدین کے لیے اللہ پاک شفاعت کا ذریعہ بنا دے جو ان کے والدین ہیں ان کے والدین کو ان بچوں کی خصوصی توجہ کرنے کی توفیق دے دے جو بچوں جن بچوں نے کامیابی حاصل کی ہے انہیں مزید دین کے اندر قرآن کے اندر کامیابی بنا دے وَأُفُّ بِدُومَرِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ أَنْتَ وَلِيُّنَا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ تَوَفَّنَا مُسْلِمًا وَلَحِقْنَا بِالصَّالِحِينَ وَصَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَى حَبِيبِهِ مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ أَجْمَعِينَ بِرَحْمَتِكَ حضرت گرامی اللہ سنیں بھائی محمد